अस्सलाम वालेकुम जी। darsuquran.com में आपको पता है कि हमारा एक जो इसका मकसद हमारे दीन से जोड़ने का है। इसका मकसद है कि दीन के लोगों को जो आपस में मिलें और बात ऐसे बढ़ जाए कि लोगों तक पहुंच जाए, और लोग जिनमें थोड़ा सा ये है कि वो इस तरफ आने में कतराते हैं, वो समझते हैं बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन तबलीग एक ऐसा अमल है, हमें हर चीज़ में देखें होता क्या है कि हम बुराई और अच्छाई की एक मिसाल हमेशा होती है कि बुराई जो है उसमें एक अट्रैक्शन होता है, लेकिन दीन के काम में थोड़ी मेहनत होती है, थोड़ी जुस्तजू आप में पैदा हो जाती है जब आप एक दफ़ा जाके दीनदार लोगों के बीच बैठ के उनकी बातें सुनते हैं। कितनी बातें हम लोगों ने अपने कोर्स में पढ़ी हुई हैं, और उस कोर्स में हमने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो अहादीस हैं उसके हवाले से और सुन्नत के अमल के हवाले से बहुत चीज़ें सीखी। हम ये सब रीडू कर रहे होते हैं जब तबलीग में हम साथ होते हैं, बैठते हैं, सुनते हैं। सुनने के बाद ख़ुद भी हमें यह ख्वाहिश होती है कि हम अपनी बात को आगे बढ़ाएं, क्योंकि ये इसकी मेन डायरेक्शन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से यही हुआ था कि दीन को आज मुकम्मल कर दिया, इसको लेके आप आगे बढ़ें और लोगों में फैलाएं, पूरी दुनिया में इस्लाम फैलाए। इसी तरह से कितनी तकलीफ़ें उठाते हैं वो जो लोग जो तबलीग में आज बहुत जो पहचाने जाते हैं, माने जाते हैं, कितने तो उसमें हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, लेकिन वो अपने ज़िक्र में हम उन्हें शामिल रखते हैं। खा वो हमारा रायविंड का इज्तिमा हो, खा वो कराची का इज्तिमा हो, खा औरंगी टाउन का, खा वो पंजाब में कहीं और जगह का हो, जो जितनी भी जगह इज्तिमा होता है, इवन हैदराबाद में भी होता है। तो जब से हम जुड़े हैं, मतलब अल्लाह पाक ने जोड़ा हुआ है, जोड़े में तो दो बातें सबसे अच्छी लगती है। जुमेरात को कॉल आती है, हेलो अस्सलाम वालेकुम, मदनी मस्जिद में आ जाएं आज भाई, और हम कहते हैं अरे, जैसे अब एक होता ना, आप कोई आदमी आपको आपके पैसे का तकाजा करे तो आप उनका फ़ोन नहीं उठाते, लेकिन इसमें अगर कोई आपको हमारे अशरफ साहब हमारे दोस्त हैं, यूनुस भाई हमारे दोस्त हैं, डॉक्टर बुलंद इकबाल साहब हमारे दोस्त हैं, उन्होंने तो समझे, वो हमें लगता है वो कहते हैं हमने कबूल किया है, तो उन्होंने वो हमें कॉल करेंगे, तो ऐस भाई फिर क्या आज है तरतीब, क्या तरतीब है आपकी? तो हम अपने कामों में वो तरतीब में वो टाइम करते हैं कि जी मदनी मस्जिद चले जाएंगे, मगरिब की नमाज़ पढ़ेंगे, फिर उसके बाद बयान होगा, उस बयान के बाद फिर बैठ जाएंगे, फिर बयान के बाद थोड़ा सा कुछ खा लेंगे, फिर इशा की नमाज़, मतलब इतना सा टाइम है। लेकिन लोग पता नहीं इस भीड़ में सारे काम कर रहे हैं, इस तरफ दीन की तरफ आ रहे हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन इनके दरमियान बैठने का मज़ा ही अलग है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी तो बैठा करते थे सहाबा करम, हमने तो सिर्फ उस सुन्नत पे अमल करना है, हमने तो उनके बीच बैठना है और सुनना है, और उसमें से वहाँ से कुछ भी जो हम लेके उठ रहे हैं वो हमने सुनी हुई भी है, लेकिन उसको ब्रीफिंग में हम जब सुन रहे हैं तो हम लोगों तक पहुँचा रहे हैं, हम अपने बच्चों को पहुँचा रहे हैं। फिर हम कभी जाते हैं कहीं घूमने फिरने, हम अपने बच्चों को ले जाते हैं, अरे भाई इसमें भी ले जाए, वो बच्चों का थोड़ी मना है कि वो ना कीजिए, नहीं बच्चे नहीं जा, भाई दीन की बात हो रही है, बच्चा तो हमसे ज़्यादा तोता होता है, वो तो 2 दफ़ा जो बात सुनता है उसको रटी हुई होती है, वो हमको करेक्शन कर रहा होता हमारी। तो हम अपने बच्चों को जोड़ेंगे तब ना, हम अपनी बच्चियों को जोड़ेंगे तब ना। हमारे बच्चे घर में जिस चीज़ में मसरूफ़ हैं, उनकी मसरूफियत में से उनको एक पेज ये भी दे दें कि आप यूट्यूब पे जा रहे हैं तो बेटा ये darsuquran.com में भी चले जाएँ, आप इससे जुड़े हुए जितने ऐसे प्रोग्राम हैं उनमें भी तो ज़रा देखें कौन बुज़ुर्ग हैं, कौन क्या बात कर रहे हैं और कौन कैसी बात कर रहे हैं। देखिए कितने हमारे, देखिए मौलाना तारिक जमील साहब हैं, मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं, और कितने लोग हैं जो darsuquran के प्लेटफॉर्म पे हैं मौजूद। इनकी अगर छोटी छोटी बातें लेते रहें तो करते तो रहे ना, वो अमल आप जब ही करेंगे जब आप सुनेंगे, उसको समझेंगे कि वो कितना क्लियर। नमाज के लिए गन पॉइंट में थोड़ी कहा जा रहा है 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, वरना कुछ भी नहीं है, वो तो जेब से होता है जी, ख़बरदार जो कुछ निकाल दें, आप निकाल देते हैं। लेकिन ये तो वो अमल है जो आप अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं। अल्लाह को राज़ी करने के इस अमल में आप पे कोई सख्ती नहीं हो रही, अहकामात का सब पता है, कुरान हमने पढ़ा है, कलमा हमने पढ़ा है, मुसलमान हम हुए हैं, हमें अपनी चीज़ें पता हैं, हमें नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सारी जितनी चीज़ें इन पर अमल करना है। कोई ऐसा, वो कहते हैं ना, बहुत लोग समझते हैं कि बड़ा मुश्किल है, इब्तिदा अगर आप कर लेते हैं तो इंतहा खुद ही हो जाती है। आप नमाज़ पढ़ते हैं, फजर की आप आदत डालते हैं अपनी, फजर की कोशिश करते हैं, ज़ोहर की पढ़ते हैं, फिर 2 वक्त की पढ़ते हैं, एक छोड़ते हैं, फिर पढ़ते हैं, फिर कहते हैं अरे यार असर की पढ़ ली, मगरिब भी पढ़ ली। तो ये कोशिशें या नेक काम जो हैं
اس میں نماز اور ان عمل کے علاوہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ آپ کا برتاؤ کیسا ہے. یہ برتاؤ میں بھی جائیں گے تو پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام بھی باتیں یاد آئیں گے جو ان کا عمل تھا، جو انہوں نے ایسا لوگوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا. تو ہم ادھر ادھر ڈھونڈا کریں، ایسے غریبوں کو ڈھونڈیں، ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ بھی ہمارے تبلیغ کا ایک حصہ ہے. کیونکہ ہمیں اپنے ان کاموں کے ساتھ ساتھ جوڑ کے اگر ہم سے پوچھا جائے گا تو ہمارے اس پوچھنے میں یہ ساری چیزیں اس عمل کا ایک حصہ ہیں. تو تبلیغ کے لیے ہم نے جب جتنے ہمارے کچھ کرکٹرز ہیں، کچھ اور لوگ ہیں، ایون وہ جو ابھی جو ارشد ندیم اس نے جیولن جو اس میں جیتا بیچارے نے، اور اللہ نے اس کو اتنا نواز دیا، اس کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ اکیلا گن بھی نہیں سکتا. کہاں وہ اس کے پاس اتنے پیسے ہوں گے، گنتا ہوگا تو ختم ہو جاتے ہوں گے. تو یہ کیسے ہو گیا؟ آپ یہ سوچیں. صرف یوں کرتے میں ایک ہلکا سا اینگل رائٹ لیفٹ ہوتا نہیں ہوتا. لیکن کون ہے وہ؟ کرا تو اوپر ہے نا. ہم سے بھی کوئی ایسا کام اللہ میاں ہم سے لے لے، ہم کو بھی اللہ پاک کسی برا. اچھا دیکھیں، اپنی نیکیوں کو یاد نہیں رکھا کریں. نیکی یاد رکھنے کے لیے نہیں ہوتی. یہ تبلیغ میں ہم نے سنا ہے. برائی کو اپنی اس جو آپ کے اندر گلٹ ہے، جو آپ کے اندر کمی ہے، اس کو دور کریں تو کریکشن ہوگی نا. آپ ربڑ سے کیسے مٹاتے ہیں؟ آپ ربڑ سے وہ مٹاتے ہیں جو غلط ہے. آپ ربڑ سے صحیح لکھا ہوا اس کو نہیں مٹاتے ہیں. تو ہم اپنے پاس ربڑ رکھ لیں، جو ہمیں برائیں ایک ایک کر کے مٹاتے رہیں، ایک ایک کر کے ان سے دور ہوتے رہیں. سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنا مشکل کام ہے، جائیں گے. ہم سے تو یہ کہا تھا مندی مسجد میں آج بھائی اگر آپ بزی ہیں تو آئیں، مسجد میں داخل ہوں، ایک دروازے سے داخل ہوں. اگر بزی ہیں تھوڑا سا سن سکتے ہیں، کوئی ایک نماز پڑھ لیں، دوسرے دروازے سے نکل جائیں. آپ کے قبول ہو گیا، آپ کا آنا، آپ کی آمد قبول ہو گئی. پھر میں نے وہیں پہ گونگوں کو دیکھا، گونگے بیٹھے ہوئے ہیں، گونگوں کو جو بتا رہے ہیں وہ بیان چل رہا ہے، اس بیان کو ٹرانسلیٹ گونگے جو بیٹھے ہوئے تھے وہ کر رہے ہیں، اور پھر اشارے سے ان کو بتا رہے ہیں، اور وہ رو رہے ہیں. کیونکہ جو بات ہے وہ اللہ سے متعلق کر رہے ہیں، اور ہماری جو کوتاہیاں غلطیوں کا ذکر ہو رہا ہے. تو وہ جو گونگے وہاں پہ بیٹھے تھے وہ رو رہے تھے. میں تو ہل گیا، میں وہیں بیٹھ گیا. وہ میرا دن تھا جب میں نے وہاں جانا شروع کیا. جس کے جو بھی مسجد قریب ہے وہاں جب بھی کوئی جماعت آتی رہتی 3 روزہ آپ یہ ہے، آپ وہ کر لیں. ایک دفعہ کر کے دیکھیں گے، آپ کو اندازہ ہوگا. جب رائے ونڈ میں گیا تھا اور ہم نے وہاں جب کچھ دن لگائے، اس میں دیکھا گیٹ پہ بریگیڈیئر صاحب کھڑے ہوئے. اب مجھے تو نہیں پتہ کون ہے، وہ داڑھی اور ڈنڈا ہاتھ میں اور جناب کھڑے ہوئے. نہیں جی آپ تو نہیں جا. میں کہا ہم کراچی سے آئے ہیں. تو پھر ہم کیا کریں کراچی سے؟ دیکھیے جو قانون ہے جہاں پہ آپ. میں نے کہا ہمارا پاس بنا ہوا ہے. ہاں میں پتہ کرتا ہوں. انہوں نے پتہ کیا، پاس میرا آ گیا. مجھے انہوں نے کہا السلام علیکم. تو جب آنے لگے تو میں نے کہا مجھے آپ کا یہ انداز پسند آیا کہ دیکھیے اصول سب کے لیے ایک ہوتا ہے. کہنے لگے اصول. اور پھر جب انہوں نے یہ کہا کہ میں ریٹائر بریگیڈیئر ہوں تو میں تو ہل گیا کہ ان کا انداز اتنی انکساری. پھر دیکھا وہ برتن دھو رہے ہیں، کیونکہ تبلیغ میں وہ سب کو ایکول لے جاتے ہیں. ویسے آپ الگ الگ برتن میں کھا رہے ہوتے ہیں، اپنی اپنی پلیٹ. وہاں دیکھا ایک بڑی پلیٹ ہے، اس میں رکھا ہوا سب کھا رہے ہیں ایک ساتھ، کوئی بیماری نہیں ہوتی. ایک تھال ہے، اس میں 6 لوگ پانی پی رہے ہیں، کچھ نہیں ہو رہا. تو یہ سب میسج ہیں، جڑنے کے لیے یہ میسج ہے. تو تبلیغ کے اس کام میں اگر اب تک بھی آپ کا جانا آنا نہیں ہوا تو جب یہاں پر ہوتی ہے تب، ورنہ آپ کے نزدیک جو مسجد، ورنہ مسجد میں آئیں. 82 نمبر کا ہمارا پول ہے جس پہ ہم ہوتے ہیں. تو آپ وہاں آئیں، وہاں بیٹھے ہیں. ابھی بلوچی بچے تھے، کچھ بلوچستان سے آئے تھے. اردو بھی ان کی تھوڑی ویک تھی. آپ یقین کریں وہ بیٹھے تو مجھے دیکھ کے کہتے اب تو یہ سب اب تو ٹی وی پہ آتا ہے. میں کہ جی میں ٹی وی پہ بھی آتا ہوں، لیکن میں اس کے علاوہ یہاں بھی آتا ہوں. تو وہ ہنسے، بولے جی. میں نے کہا پھر بیٹھ گیا میں. پھر میں نے جو کچھ سنا پڑھا اتنے دنوں میں، جو دیکھا، جب جن کے ساتھ جڑا ہوں میں 2011 سے، تو میں نے پھر وہاں بیٹھ کے اپنے 2-4 باتیں بتائیں کہ جی یہ فلاں بات ہوئی ہے. اپنا ذکر کیا، اپنے ٹریولنگ کا ذکر کیا، اپنے حج کا ذکر کیا. تو وہ بڑے خوش ہو گئے، اتنے کمفرٹیبل. میں نے کہا کمفرٹیبلٹی یہ یہاں ہے کیونکہ سب یہاں ایک ہیں. کوئی یہ نہیں کہ آپ اوپر بیٹھے ہیں، کوئی نیچے پہ، سب زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں. وہیں دسترخوان بچ گیا. یہ یونٹی یہ دین نے ہمارے سب سکھائی ہے. یہ سادگی یہ ہمارے دین نے سکھائی ہے. ہم کتنے ہی دنیا میں جہاں ہیں، اب بڑے لش پش کپڑے پہنے، سب کچھ کریں، کسی چیز کے لیے بنا کیا، لیکن اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمیں دین سے جڑنا پڑے گا. ہم دین سے جڑیں، ہم اللہ سے جڑیں، ہم نماز پڑھیں، ہم وہ سارے کام کرنے کے ساتھ ساتھ ان غریبوں کی مدد کریں، انہیں ڈھونڈیں،
ان کی مدد کریں. یہ سب وہی حصے ہیں جو ہمارے دین نے سکھائے ہیں اور ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جس امت میں ہیں اس امت کے توسط سے سارا وہی کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہمارے دین میں ہے, ہمارے اسلام میں ہے, اور ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے ہزاروں چیزیں کی ہیں. تمام اصحابہ نے وہ ساری چیزیں ہیں, تمام ہمارے جتنے خلفاء راشدین ہیں انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے. تو آئیے ہم سب مل کے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو تھوڑا سا جوڑنا ہے, اور جہاں موقع ملے آپ تبلیغ سے جڑ جائیں, اپنی مسجد سے جڑ جائیں, اور اللہ پاک کو راضی کرنے کی کوشش کریں. آمین. www.darsequran.com